شمال لي مترو میں اپنی بارش بدلے آیا گھر سے سوچنا آئی ہے جہاں تک پہنچنا مجھے تتکال ضروری ہو گیا اس لیے آپ سے بھی ماں کما چاہتا ہوں بیچ میں چھوڑ دینا یا میرا سوبھاؤ بھی نہیں رہا کہ کوئی سمیلن میں میں بیچ میں موقع کی طرح ہوں اب کیا چھوڑ جائے کوئی سلتا ہے یا مجھ کو کبھی نہیں دے سکتا بہرحال کویتا کے بارے میں کیا کہ کویتا کو بولنا چاہتا ہوں کبھی کو نہیں سنیے سننے کرنے کونے کونے نوکری سننے کرنے کونے کونے مکری کونے جاؤ ارے اماں بن آنگن سنگر ہے اماں بن آنگن سنگر ہے باپو بن دالان اماں بن آنگن سنگر ہے باپو بن دالان اور چٹھی آئی ہے پہنن کی سانس اپنے دیکھنا چٹھی آئی ہے پہنن کی سانس اپنے دیکھنا اور نکنس نئے تک آتے دینا مہینہ کی سکران ہے سونے کرنے مطلی مطلی تو بھیا جو پر دیش بھی آتے کون کرے اپنی بھیا جو پر دیش بھی آتے کون کرے اپنی اور ساہو کے کھاتے ہیں بندھک ہے تین کھا بھرکے شاہو کے کھاتے میں بندھک ہے کی کھاؤ کر کے شاید گر کی زبتی بھی ہو جائے اپنے ساتھ سنے مطلی پہنچی اور اور چھوڑ چھپر کا ٹپکے اور چھوڑ چھپر کا ٹپکے چنکے کھانے میں آج اے بھیا ایک منٹ ہو جائیں گے اور چھوڑ چھپر کا ٹپکے چھنکے کرنے رات شاید اب کی دھیر پایا بادوں کی پیسا اور ملکوں کی یہ ایک نشانی اسے سنائے بات سننے کرنے کو مکڑی اور انتم سننے کرنے کو میرے کو مکڑی کو پھر بھی یہ کیا جب جبتا ہے سانسی کے نام پھر بھی یہ کیا جب جبتا ہے سانسی کے نام ارے لگتا کوئی پد جو کھڑکی پد پل رہے تھام لگتا کوئی پد جو ہے کھڑکی پد پل رہے تھام اور بڑی بڑی دو بڑی بڑی تو چھکی چھکی جو آنکھیں کرتی پھر پھر وہی سوال سننے کرنے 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 مکری کرنے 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 آمان کرنے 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 آقا کرنے کرنے بار اور یہ کرتی آپ کو سے کھنا یا کھنا سادھو یہ عجیب سنکٹ ہے اسی کے تک اپنے سنگے دوسری داس پڑے اسی کے گھٹ سم اسی کے تک سہمے سنگے دوسری داس پڑے ہیں وہ بیچ بجا رہے داس پڑی لا بنا لکاٹی داس کبھی بیچ کھڑے ہیں بنا لکاٹی داس کبھی کھڑے اور راج صاحب کا وہ شیر ہے نا اسی کھنڈر میں کہیں کچھ دیے ہیں ٹوٹے ارے انہی سے کام کر رہا ہوں بڑی اداس ہے شکست کا سامنا